حدیث میں اللہ سبحانہ فرماتے ہیں یا ایھا الناس، اے دنیا کے لوگوں، افشوا السلام، خصوصاً مومنوں، اے مومنوں افشوا السلام، سلام کو پھیلاؤ، کیونکہ آپ کا اگر کوئی دشمن اسے سلام کریں گے دوستی ہو جائے گی، بھائی تو دشمن ہی نہ، بات چیت بند ہو جاتی ہے، تو اسے سلام سے شروعات کریں، افشوا السلام، سلام کو پھیلاؤ، اطعموا الطعام، کھانا کھلاؤ، باہر لوگوں کو کھلا دو، دوستوں کو پڑھ کر کے رشتے داروں کو کھلاؤ، وَسِلُوا الْأَرْحَامِ، رشتہ داری کو جوڑو، وَسَلُوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامِ، نماز اس وقت پڑھو جس وقت سو رہے ہوں، مطلب تہجد ادا کرو، تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ بِسَلَامِ، جنت میں سلام دی کے ساتھ تم داخل ہو جاؤ، کتنا بہترین طریقہ ہے، سلام پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ، اور صلہ رحمی کرو، رات میں نماز پڑھو، بہترین طریقے سے تم جنت کے اندر کیا ہو جاؤ، داخل ہو جاؤ، بڑا پیارا طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے۔